تازہ ترین ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن اور آل نوٹیفیکیشن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ملے ہر اپڈیٹ سب سے پہلے۔ السلام علیکم، نیوز 24/7 اردو سروس میں خوش آمدید۔ ناظرین، آپ کو بتائیں کہ مکہ اور مدینہ میں گرج چمک کے ساتھ بارش کی پیش گوئی کر دی گئی ہے۔ سعودی محکمہ شہری دفاع نے مختلف شہروں میں موسم کی وارننگ جاری کر دی ہے۔ محکمہ شہری دفاع کے مطابق مکہ اور مدینہ سمیت مختلف علاقوں میں آج کے روز گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ شمالی سرحدی علاقوں سمیت مشرقی صوبے اور قصیم میں بھی گرج چمک کے ساتھ بارشیں ہو سکتی ہیں۔ محکمہ شہری دفاع کا کہنا ہے کہ موسم کی وارننگ ماحولیاتی تحفظ اور میٹرولوجی اتھارٹی کی جانب سے جاری اعداد و شمار کے بعد دی گئی ہے۔ محکمہ شہری دفاع نے شہریوں کو موسم کی خراب صورتحال کے پیش نظر محتاط رہنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا ہے کہ شہری برساتی نالوں سے دور رہیں۔